الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. اسلامی دینی بھائیو، محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماں اور بہنوں اور عزیز طلبہ، ذکر خیر چل رہا تھا مشہور امام اور مقتدا امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا، کہ کس طریقے سے اس امام کی زندگی میں آزمائشیں آتی ہیں اور ایک بہت بڑا امتحان آتا ہے، اور اس بڑے امتحان کے لیے احمد ابن حنبل کو بغداد سے خلیفہ وقت کے پاس محاسبے کے لیے، مواخذے کے لیے، باز پرس کے لیے لے جایا جاتا ہے. لیکن اللہ کے اس ولی نے حاکم وقت سے ملاقات کرنے سے پہلے اللہ کی بارگاہ میں اپنی مظلومیت کا شکوہ کیا اور درخواست کی اللہ رب العزت سے کہ اللہ رب العزت اس فاسق اور فاجر حاکم کی ملاقات سے پہلے کوئی ایسی چیز رونما کر دے تاکہ میری اس حاکم سے ملاقات نہ ہو سکے. تو ہوا یہ کہ اس وقت کا جو حاکم تھا مامون رشید، اس کی وفات ہو جاتی ہے، موت ہو جاتی ہے. اور جن حالات میں اور جن کیفیات میں مامون کی وفات ہوتی ہے، کہا جا سکتا تھا کہ اس کے ہاتھ میں تلوار تھی اور اسلامی ملک کی سرحد پر جہاد کرنے کے لیے اپنے دار الخلافہ بغداد کو چھوڑ کر اللہ کی راہ میں لڑنے کے لیے نکلا تھا، اللہ کی بارگاہ میں مغفرت کے لیے اور بخشش کے لیے اس کا اتنا بڑا عمل یہ کافی ہو سکتا تھا. لیکن افسوس کی بات یہ تھی کہ مامون نے اپنی زندگی کے آخری وقت میں ایک وصیت کی، جو بھی شخص اس کے بعد خلیفہ ہوگا اس کو وصیت کر کے گیا کہ دو باتوں کا خاص طور سے دھیان رکھنا ہے. ان میں سے ایک بات یہ تھی کہ جو مسئلہ پوری امت مسلمہ کو درپیش ہے، سارے مسلمانوں کی آزمائش اور امتحان ہوتا ہے، اگر کوئی شخص اس بات سے انکار کر دیتا ہے کہ قرآن اللہ کا کلام نہیں ہے،
تو ایسی صورت میں اس کو یہ سمجھ لیا جاتا ہے کہ وہ صحیح معنی میں مسلمان ہے. اور جو شخص یہ پختہ عقیدہ رکھتا ہے کہ قرآن یہ کلام الہی ہے تو ایسی صورت میں چاہے وہ ایک عام انسان ہو یا خاص انسان ہو، کسی بھی درجے کا مسلمان ہو، اس کو سزاؤں سے دوچار کیا جاتا ہے. لہذا وصیت کی کہ یہ آزمائش، لوگوں کی یہ امتحان جاری رہنا چاہیے. اور دوسری وصیت یہ کہ جو مامون کا چیف جسٹس تھا احمد ابن ابی دواد، یہ گمراہ فرقے کی سربراہی کر رہا تھا اس وقت اور اس عقیدے کو رواج دینے کی کوشش کر رہا تھا مسلمانوں کے درمیان کہ قرآن اللہ کا کلام نہیں ہے. وصیت میں یہ کہا گیا کہ اس شخص کو اپنے ساتھ رکھنا ہے اور حکومت سے متعلق جو بھی رائے، جو بھی مشورہ کرنا ہے، وہ اس کے بغیر نہیں ہونا چاہیے. اور یہ وہ شخص تھا جو چیف جسٹس تھا جس نے برملا کئی مجلسوں میں اس بات کا اظہار کیا، حاک میں وقت سے یہ درخواست کی کہ احمد ابن حنبل کو قتل کیا جانا چاہیے اور اس کے خون کا جواب یا اللہ تعالی کی بارگاہ میں جو جواب دہی ہوگی میں اس کو دیکھ لوں گا. اسی شخص کی وجہ سے اتنی ساری پریشانیاں آ رہی ہیں کہ یہ شخص اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے کہ قرآن اللہ کا کلام نہیں ہے. بہرحال ان حالات میں مامون کی موت ہو جاتی ہے. اس کے بعد جو اگلا خلیفہ آتا ہے اس کا نام ہے محمد ابن ہارون الرشید. ہارون رشید کا یہ بیٹا ہے اور یہ اپنا لقب اختیار کرتا ہے، المعتصم اس کا لقب ہے، اور اپنے نام کے آگے اضافہ کرتا ہے المعتصم باللہ. اعتصام بھی کے معنی ہوتے ہیں کسی چیز کو مضبوطی سے پکڑنا، مضبوطی سے تھام لینا، یہ اس خلیفہ کا لقب ہوتا ہے. اور یہ پہلا خلیفہ ہے جس نے اپنے لقب کے ساتھ اللہ کے نام کا اضافہ کیا ہے. اس کی ماں ایک لونڈی ہوتی ہے اور اس کو خلیفہ مسمن کہا جاتا ہے. عباسی خلافت کا یہ آٹھواں خلیفہ ہوتا ہے. لیکن علم کے لحاظ سے دیکھا جائے تو یہ اپنے بھائی مامون سے کہیں زیادہ پیچھے تھا، پڑھا لکھا نہیں تھا، جاہل تھا، اور ساتھ ہی ساتھ بہت ہی زیادہ سختی اس کے اندر پائی جاتی تھی. مورخی نے لکھا ہے یا تجربے کار لوگوں نے یہ لکھا ہے کہ جس ذمہ دار کے اندر، جس حاکم کے اندر یہ دو چیزیں اکٹھی ہو جائیں، جہالت، علم سے دوری اور شدت اور سختی، تو اس سے زیادہ پھر کوئی چیز خطرناک نہیں ہو سکتی. یہ سب سے خطرناک چیز ہے، جہالت اور سختی دونوں ایک جگہ اکٹھی ہو جائیں. اور اس حاکم کے ساتھ یہی معاملہ تھا. اسی لیے امام احمد بن حنبل کی آزمائش اور امتحان جو اب تک اس سے بہت کم تر تھا مزید اور سخت ہو گیا. اور ہوا یہ کہ امام احمد بن حنبل کو جو سرحدی شہر ہے رقہ، شام کا یہ سرحدی شہر ہے، یہاں کے قید خانے میں نظر بند کر دیا گیا تاکہ امام احمد بن حنبل کے سلسلے میں کچھ غور و فکر کیا جا سکے. اسی دوران امام احمد بن حنبل کے چچا وہاں پہنچتے ہیں ملاقات کرنے کے لیے اور امام احمد بن حنبل سے بحث و مباحثہ ہوتا ہے، علمی بحث و مباحثہ ہوتا ہے. اور کہتے ہیں اپنے بھتیجے سے کہتے ہیں کہ آپ تقیہ کیوں نہیں اختیار کرتے ہیں، یعنی زبان سے آپ کہہ دیجئے کہ
قرآن اللہ کا کلام نہیں ہے، دل سے مت کہیے لیکن زبان سے کہہ دیجئے، جس طریقے سے آپ کے ساتھیوں نے سارے لوگوں نے یہ بات تسلیم کر لی اور کہہ دیا ہے، او خاص طور سے جو آپ کے استاد اور آپ کے یار غار تھے یحیٰ ابن معین اور استاذ الاساتذہ جن کو کہا جاتا ہے علی ابن المدینی، اور نہ جانے کتنے بڑے بڑے حدیث کے علماء ہیں، انہوں نے اس بات کو اپنی زبان سے کہہ دیا ہے، تو آپ بھی اپنی زبان سے کہہ دیجئے، اگرچہ یہ کلمہ کفر ہے یا کفر تک لے جانے والی چیز ہے لیکن زبان سے کہنے کی گنجائش موجود ہے. وَيَنْسَهُ بِقَبُولِهَا قَائِلًا، اور ان کے چچا اپنے بھتیجے کو نصیحت کرتے ہوئے کہتے ہیں اِنَّ أَصْحَابَكَ قَدْ أَجَابُوا، کہ آپ کے سارے ساتھیوں نے حکومت وقت کی بات مان لی ہے. وَقَدْ أُنذِرْتَ بَيْنَكَ وَبَيْنَ اللَّهِ، تو آپ اگر اپنی زبان سے یہ بات کہہ دیتے ہیں تو اللہ کے درمیان اور آپ کے درمیان معذور سمجھے جائیں گے آپ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں، آپ سے اس سلسلے میں مؤاخذہ نہیں ہوگا. فقال احمد وکیف تسمعون بحدیث خباب، کہا کہ اگر میں اپنی زبان سے یہ بات کہہ دوں تو یہ بتلاؤ خباب کی حدیث کا کیا کرو گے. خباب ابن عرت مشہور صحابی ہے، خباب ابن عرت اور ان کے جیسے مکے میں کتنے ایسے لوگ تھے جن کو ایذائیں تکلیفیں پہنچائی گئیں، اور جب مشرکین مکہ کی ایذائیں حد سے زیادہ گزر گئیں، ناقابل برداشت ہو گئیں، تو خباب ابن عرت اور ان کے ساتھیوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہو کر شکوہ کیا تھا، شکایت کی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، جبکہ اللہ کے رسول خانہ کعبہ کے سائے میں اپنے سر کے نیچے چادر کا تکیہ لگائے ہوئے لیٹے ہوئے تھے. کہتے ہیں قلنا الا تستنصر لنا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت کی تھی کہ آپ ہمارے لیے اللہ تعالیٰ سے مدد کیوں نہیں طلب کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے ہمارے لیے دعا کیوں نہیں کرتے ہیں کہ اللہ کی مدد آنی چاہیے. قال كان الرجل في من قبلكم يغفر له في الارض، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا کہ یہ ابتلا، یہ آزمائش جو تمہارے اوپر آئی ہوئی ہے، یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے، نئی بات نہیں ہے، تم سے پہلے بھی اہل ایمان کی آزمائش اور ان کا امتحان ہوتا رہا ہے. اور کیسے امتحان ہوتا تھا؟ کہا کہ ایک شخص کو لایا جاتا تھا پکڑ کر، اور جب وہ اپنے ایمان پر قائم رہتا تھا، اسے مرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا تھا، تو زمین میں گڑا کھود کر اس کو ڈال دیا جاتا تھا، اور اس کے بعد اس کے سر کے اوپر آری رکھ کے اس کے دو ٹکڑے کر دیے جاتے تھے. اور کہا کہ ایک دوسرے شخص کو لایا جاتا تھا، اس کے جسم پر جو گوشت ہے اس کو لوہے کی کنگھیوں کے ذریعے سے گوشت کو کھینچ لیا جاتا تھا، لیکن کہا کہ ما یصدہ ذلک عن دینہ، لیکن یہ چیز اتنی تکلیف، اتنی آزمائش، یہ چیز اس کو اس کے دین سے نہیں پھیر سکتی تھی، وہ ثابت قدم رہتا تھا. لہذا امام احمد ابن حنبل نے کہا کہ ہمارے اوپر بھی اسی طرح کی آزمائش آئی ہے، یہ تو اللہ رب العزت کا قانون اور دستور ہے، اور ہم پیچھے ہٹنا نہیں چاہتے. لہذا ان کے چچا جب نا امید ہو گئے تو امام احمد ابن حنبل نے کہا لست ابالی بالحبس ما ہوا ومنزلی الا واحد، چچا سے کہا کہ آپ ایک بات سن لیں کہ مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ میں اپنے گھر پر رہوں یا قید خانے میں رہوں، میرے لیے دونوں برابر ہیں، جیسے میں گھر پہ رہتا تھا ویسے آج کل میں قید خانے میں موجود ہوں، میرے لیے گھر اور قید خانے میں کوئی فرق نہیں. اور آگے کہا کہ ولا قتلا بالسیف، اور مجھے تلوار سے قتل کر دیا جائے مجھے اس کی بھی کوئی پرواہ نہیں ہے. اس کے بعد کہا انما اخاف فتنة الصوت، ہاں مجھے ایک چیز کا اندیشہ ہے، خوف ہے، وہ یہ ہے کہ کوڑے کی مار کی تکلیف سے میں ڈرتا ہوں، کہ کوڑے کی جو تکلیف ہوگی وہ کہیں مجھے
میرے ہاتھ سے صبر کا دامن نہ چھوڑا دے، میں بے چین نہ ہو جاؤں اور اپنے موقف سے نہ مڑ جاؤں۔ کوڑوں کی جو تکلیف ہے وہ انتہائی خطرناک ہوتی ہے۔ اس موقع سے امام احمد بن حنبل کی یہ گفتگو جو ان کے چچا سے ہو رہی تھی، ایک قیدی سن لیتا ہے کہ احمد بن حنبل کہہ رہے ہیں کہ کوڑوں کی تکلیف سے میں، ہو سکتا ہے کہ کہیں اپنے موقف سے مڑ نہ جاؤں، پھر نہ جاؤں۔ فسمع بعض اہل الحبس وهو يقول ذلك فقال لا عليك يا ابا عبد الله۔ لہذا اس قیدی نے اس امام کو مشورہ دیا، ہمت دلائی، اور وہ مشورہ یہ دیا فما ہوا الا صوتان۔ کوڑوں کی جو مار ہوتی ہے، ایک دو کوڑے لگتے ہیں تو انسان کے جسم کو تکلیف ہوتی ہے، لیکن ایک دو کوڑے لگنے کے بعد پھر اس کا احساس ختم ہو جاتا ہے۔ ثم لا تدری اینا یقو الباقی، اور کہا کہ ایک دو کوڑے لگنے کے بعد تکلیف ہوگی، اس کے بعد آپ کا شعور ختم ہو جائے گا، آپ کو معلوم ہی نہیں چلے گا کہ کہاں باقی کوڑے جسم میں کہاں لگ رہے ہیں۔ یہ بات اپنے تجربے کی بنیاد پر ایک قیدی نے امام احمد بن حنبل سے کہی۔ راوی کہتا ہے کہ فکأنہ سریانہ، امام احمد بن حنبل کو تسلی ہو گئی، اطمینان ہو گیا کہ میں اپنے موقع پر ڈٹا رہوں گا، اور جیل کے قیدیوں کے علاوہ جو امام احمد ابن حنبل کے ساتھی تھے، نوجوان عالم دین تھے، حدیث کے عالم تھے، محمد ابن نوح، یہ بھی ان کے ساتھ تھے۔ انہوں نے بھی امام احمد ابن حنبل کے ساتھ رہتے ہوئے ان کی حوصلہ افزائی کی، ہمت افزائی کی۔ پوری حکومت کو ایک بوڑھے شخص نے اور ایک نوجوان نے اس مسئلے میں گرفتار کر رکھا تھا، ساری حکومت پریشان تھی کہ کرے تو کرے کیا۔ لہذا امام احمد بن حنبل کا جو ساتھی تھا محمد بن نوح، وہ بھی اس فتنے میں، آزمائش میں ان کے ساتھ ڈٹا رہا۔ امام احمد اس کے تعلق سے کہتے ہیں ما رأيت احدا على حداثة سنه وقدر علمه اقوم بامر الله من محمد بن نوح، لیکن یہ نوجوان صحیح معنی میں نوجوان تھا۔ کہا کہ اپنی کم سنی اور اپنے علمی مقام و مرتبے کے اعتبار سے، اس کے باوجود یہ شخص، میں نے کسی کو محمد ابن نوح سے زیادہ اللہ کے حکم کی پابندی کرنے والا نہیں دیکھا ہے۔ صحیح معنی میں یہ نوجوان تھا جو حکومت وقت کے سامنے ٹیکا رہا اور اللہ کے ہر حکم کی پابندی کرتا رہا، اور اسی راہ میں شہید ہو گیا، موت آ گئی۔ کہا انی لارجو ان یکون اللہ قد ختم له بخیر، میں امید کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کا خاتمہ بالخیر کیا ہوگا۔ امام احمد کہتے ہیں اس نوجوان کے تعلق سے، کہتے ہیں کہ ایک دن محمد ابن نوح مجھ سے مخاطب ہوتا ہے اور کہتا ہے یا ابا عبداللہ، اللہ اللہ انک لست مثلی، اللہ سے ڈرنا، اللہ سے ڈرنا، اے امام احمد انک لست مثلی، تم میرے جیسے نہیں، تم عام انسان نہیں، انت رجل یقتدا بک، تم ایسے انسان ہو تمہاری اقتدا کی جائے گی، اگر تم نے اس غلط عقیدے کو تسلیم کر لیا تو سارے لوگ مان لیں گے، اور اگر تم نے نہیں تسلیم کیا تو کوئی اس عقیدے کو تسلیم نہیں کرے گا، تم امام ہو، مقتدا ہو، ایک عام انسان نہیں ہو۔ قد مد اللہ اناقہم، قد مد الخلق اناقہم الیک، ساری مخلوق نے، خلق خدا نے آپ کی جانے اپنی گردنیں لمبی کی ہوئی ہے۔ لما یکون منکا، کہ آپ کا جواب کیا ہوتا ہے حکومت وقت کے لیے؟ فتق اللہ وثبت لامر اللہ، لہذا اللہ تعالی سے ڈریے اور اللہ کے حکم پر ثابت قدم رہیے۔ یہ نوجوان ہے جو امام احمد بن حنبل کی حوصلہ افزائی کرتا ہے، مشورہ دیتا ہے۔ تو کبھی کبھی چھوٹے لوگوں کے مشورے بڑے لوگوں کے بہت بڑی کام کی بات ہو جاتے ہیں، اور ان کی ہمت، ان کا حوصلہ بڑھا دیتے ہیں۔ اور یہی وہ نوجوان ہے، ایک مشہور محدث ہے حدیث کے، اجلی، یہ قید خانے میں محمد ابن نوح کی زیارت کے لیے جاتے ہیں،
تو محمد ابن نو نے دیکھا کہ یہ حدیث کے اتنے بڑے عالم ہیں لیکن ان کی ظاہری حیات شکل و صورت لباس بہت ہی پرانا ہے پھٹا ہوا ہے تو محمد ابن نو نے جو قید خانے میں انہوں نے اپنے پاس سے دینار نکال کے کہا کہ آپ یہ دینار لیجئے اور اپنی ضرورت پوری کر لیجئے اپنی حیات اپنی شکل و صورت لباس تبدیل کر لیجئے قید خانے کے اندر درہم و دینار مال کی ضرورت قیدی کو زیادہ ہوتی ہے لیکن ایک محدث عالم دین کی یہ صورتحال دیکھ کر یہ قیدی کہتا ہے کہ آپ یہ پیسے لے لیجئے لہذا اس محدث نے معذرت کر دی کہ مجھے آپ کے پیسوں کی ضرورت نہیں ہے کیا میں اتنا بے شرم ہو سکتا ہوں کہ میں اگر سب سے زیادہ محتاج دنیا میں انسان تصور کیا جاتا تو کیا میں کسی قیدی کے پاس مدد کے لیے آتا مجھے قیدی آپ جیسے قیدیوں کی مدد نہیں چاہیے بلکہ مجھے قیدیوں کی مدد کرنی چاہیے تو یہ تھے محمد ابن نو اور ان کے اخلاق اور یہ تھے امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ آگے چل کر خلیفہ وقت کی جانب سے حکم نامہ صادر ہوتا ہے کہ ان کو شام سے بغداد منتقل کر دیا جائے محمد ابن نو اور امام احمد ابن حنبل دونوں لوگوں کو شام سے بغداد کے قید خانے میں منتقل کر دیا جائے امام احمد رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں السجن کرہن والقید کرہن والضرب کرہن والوعید کرہن وما ھذا فقد کان ھذا الکرہ ہینا کہتے ہیں کہ قید و بند کی زندگی گزارنا یہ بھی ناپسندیدہ چیز ہے اور کہا کہ بیڑیاں ڈالا جانا پیروں کے اندر یہ بھی ناپسندیدہ چیز ہے مار کھانا یہ بھی ناپسندیدہ چیز ہے اور دھمکیاں سننا حاکم وقت کی یہ بھی ناپسندیدہ چیز ہے لیکن اگر یہ ساری چیزیں اللہ کی راہ میں ہوں اس کے دین کی سربلندی کے لیے ہوں اور ایمان کی تقویت کے لیے اگر یہ ساری سزائیں ہوں تو مجھے قبول ہے اور اس کے بعد امام احمد ابن حنبل کو جیل میں منتقل کر دیا جاتا ہے اس کے بعد امام احمد ابن حنبل کے بھتیجے ان کی زیارت کے لیے پہنچتے ہیں اور ذکر کرتے ہیں کہ وَكُنْتُ أَنَا وَأَبِي وَأَصْحَابُ أَبِي عَبْدِ اللَّهِ نَدْخُلُ عَلَيْهِ فَسَأَلَهُ أَبِي أَنْ يُحَدِّثَنِي وَيَقْرَأُ عَلَيَّ کہتے ہیں کہ میں اور میرے والد اور امام احمد ابن حنبل کے کچھ شاگرد جیل میں ملاقات کے لیے جاتے ہیں لہذا میرے والد مجھ سوال کرتے ہیں امام احمد ابن حنبل سے کہ وہ کوئی حدیث بیان کرے قید خانے میں ہے اور بھتیجے کے لیے چچا درخواست کرتا ہے اپنے بیٹے کے لیے کہ ان کے لیے کوئی حدیث بیان کر دیں وَيَقْرَأُ عَلَيَّ اور کوئی کتاب پڑھ کر سنا دیں قید خانے کے اندر تو یہ حال تھا ہمارے ائمہ کا اور ان کے شاگردوں کا کہ جیل کے اندر رہتے ہوئے بھی علم سیکھنے کی جو تڑپ تھی جو جستجو تھی وہ انہوں نے نہیں چھوڑی کہ ان مشکل حالات میں بھی کسی طریقے سے علم حاصل ہو جائے لہذا امام احمد ابن حنبل نے ایک کتاب جو ان کو یاد تھی کتاب الارجاء یہ کتاب عقیدے کے اہم مسائل پر مشتمل ہے یہ کتاب پڑھ کر سنائی اور دیگر حدیثیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ان لوگوں کو پڑھ کے سنائی تو قید خانے کے اندر بھی علم سیکھنا اور علم سکھانا یہ ہمارے بزرگوں نے ہمارے اسلاف نے اس امت کو درس دیا ہے سبق دیا ہے کہ حالات کتنے بھی مشکل ہو جائیں لیکن علم حاصل کرنا نہ چھوڑا جائے اس کے بعد کہتے ہیں وَرَأَيْتُ أَبَا عَبْدِ اللَّهِ يُصَلِّي بِأَهْلِ السِّجْنِ اور میں نے احمد ابن حنبل کو دیکھا ہے کہ وہ قیدیوں کو نماز پڑھایا کرتے تھے یہ نماز جب تک ہمارا ہوش باقی ہے عقل باقی ہے اس وقت تک نماز ادا کرنی ہم
قید خانے میں ہوں قید خانے سے باہر ہوں سفر پر ہوں حالت جنگ میں ہوں حالت امن میں ہوں یہ فریضہ کسی مسلمان سے ساقط نہیں ہوتا ہے معاف نہیں ہوتا ہے ہر حال میں نماز پڑھنی ہے تو امام احمد ابن حنبل نہ صرف یہ کہ خود نماز پڑھتے تھے بلکہ دوسرے قیدیوں کی امامت بھی قید کے اندر کیا کرتے تھے اور ان کے بھتیجے نے جب اعتراض کیا کہ آپ یہ بتلائیں کہ جس قیدی کے دونوں پاؤں میں بیڑیاں پڑی ہوئی ہوں تو وہ نماز میں اس طریقے سے کیسے بیٹھ سکتا ہے جس طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آخری رکعت میں بیٹھا کرتے تھے تو وہ کیسے بیٹھے گا امام احمد ابن حنبل کہتے ہیں جواب دیتے ہیں اس شخص کو اپنے بھتیجوں سے کہتے ہیں کیف ما تیسر واعطاک جس طرح سے بھی انسان کو آسان ہو جس طرح سے بھی نماز پڑھنا ممکن ہو ایسی صورت میں بیڑیاں لگی ہوئی ہوں کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ اس طریقے سے بیٹھ سکیں جس طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھا کرتے تھے بہت ساری چیزیں مجبوری کی حالت میں انسان سے ساقط ہو جاتی ہیں آپ جس حالت میں بھی ہیں آپ کو نماز ادا کرنی ہے تو قید خانے کے اندر خود نماز پڑھنا اور دوسرے لوگوں کی امامت کرانا امام احمد بن حنبل نے اس فریضے کو ان حالات میں بھی نہیں چھوڑا ہے اور آگے یہی ذکر کرتے ہیں کہ قید خانے کے اندر امام احمد بن حنبل کو ایک دفعہ پیاس شدت کی پیاس لگی اور جو پانی پلانے والا تھا اس سے پانی طلب کیا تو وہ چونکہ ایک بڑے امام تھے احمد ابن حنبل کو لوگ سمجھتے تھے کہ ان کا مقام ان کا مرتبہ کیا ہے سارے لوگ جانتے تھے ان کے اس مقام کی رعایت کرتے ہوئے ٹھنڈا پانی لایا گیا جو عام قیدیوں سے مختلف تھا ٹھنڈا پانی پیش کیا گیا امام احمد بن حنبل نے اس کو اپنے ہاتھ میں لیا اور ہاتھ میں لینے کے بعد دیکھا دیکھنے کے بعد بغیر پیے ہوئے اس کو چھوڑ دیا فقال له السجان تو جیل کا جو افسر تھا اس نے امام احمد بن حنبل سے پوچھا کہ آپ نے پانی طلب کیا اور طلب کرنے کے بعد ہاتھ میں بھی لیا اور ہاتھ میں لینے کے بعد پانی واپس رکھ دیا پیا کیوں نہیں آخر آپ نے مانگا کیوں تھا جو پیا نہیں تو اس کے بعد امام احمد بن حنبل کہتے ہیں آئندک شراب یکفینی ومن معی فی السجن احمد بن حنبل اس شخص سے کہتے ہیں کہ کیا تمہارے پاس اتنا پانی موجود ہے جو پانی میرے لیے لے کر آئے ہو اسی طریقے سے یہ پانی باقی جو قیدی ہے ان کے لیے بھی تمہارے پاس موجود ہے دستیاب ہے یا نہیں ہے اس سے یہ سوال کرتے قال لا وہ ذمہ دار کہتا ہے کہ نہیں یہ پانی اسپیشل طریقے سے آپ ہی کے لیے لایا گیا ہے سارے قیدیوں کے لیے یہ پانی دستیاب نہیں ہے اس کے بعد امام احمد بن حنبل کہتے ہیں فکیف اشرب وہم معی فی السجن لا یشربون کہا کہ میں یہ پانی کیسے پی سکتا ہوں جبکہ میرے قید خانے کے میرے دیگر ساتھی ہیں ان کے لیے پانی دستیاب اور میسر نہیں تو یہ ہے امام احمد ابن حنبل جن کے ایمان نے یہ گوارا نہیں کیا کہ اگر قید خانے کے دوسرے ساتھیوں کے لیے اسی معیار کا پانی موجود نہیں ہے تو میں بھی اس پانی کو پینا نہیں پی سکتا ہوں ایسے لوگ ہوتے ہیں صحیح معنی میں لیڈر قائد رہنما جو دوسروں کی حاجت اور ضرورت کو بلکہ دوسرے نچلے ترین لوگوں کی حاجت اور ضرورت کو اپنی حاجت اور ضرورت سمجھتے ہیں اور محسوس کرتے ہیں ایسے لوگ صحیح معنی میں قائد ہوتے ہیں رہنما ہوتے ہیں میں پوچھنا چاہوں گا کیا ہمارے درمیان ایسے لیڈر ایسے مقتدا ایسے رہنما موجود ہے جو رعایا کی ضرورت کو حاجت کو اپنی ضرورت محسوس کرتے ہو یہاں تو ہم اخبارات میں ایسی خبریں سنتے رہتے ہیں جو کچھ خبریں لیک ہو جاتی ہیں اخبارات کے اندر ایسی خبریں آتی ہیں کہ جب کوئی لیڈر
جیل میں جاتا ہے، عیش و آرام کے جتنے وسائل ہیں، عیاشی کی جتنی بھی چیزیں ہو سکتی ہیں، وہ لیڈر چاہے کوئی بھی ہو، کسی بھی طبقے سے تعلق رکھتا ہو، ساری عیش و آرام کی چیزیں قید خانے کے اندر فراہم کی جاتی ہیں. اور ماضی قریب میں ہم نے خبر سنی ہے کہ ایک لیڈر صاحب قید خانے کے اندر مساج کروا رہے ہیں، مساج ہو رہا ہے اور قید خانہ ہے، عیاشی کی جتنی بھی چیزیں ہیں لیڈروں کے لیے فراہم کی جاتی ہیں، لیکن عوام کی تکلیفوں کا احساس ایسے رہنماؤں کو، ایسے لیڈروں کو ذرہ برابر بھی نہیں ہوتا ہے. تو ایک تو اس زمانے کے لیڈر ہے، رہنما اور قائد ہے، اور ایک اس زمانے کے ہماری امت کے قائد اور رہنما تھے جو ادنا درجے کے لوگوں کی ضرورت کو اپنی ضرورت محسوس کرتے تھے. جب تک ہم دوسروں کی حاجت، دوسروں کی پیاس، دوسروں کی بھوک کو اپنی بھوک نہیں سمجھیں گے، تب تک یہ دنیا ہمیں مقام، درجہ، حیثیت صحیح معنی میں نہیں دے گی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے اسلاف کی زندگی سے کچھ سیکھنے کی اور کچھ عبرت اور نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.